बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच, मैं हूँ उसामा तैयब। नाज़रीन, बीजेपी के दो रहनुमा जिनका नाम नवीन जिंदाल जो कि मीडिया हेड दिल्ली के हैं और उनके साथ साथ नूपुर शर्मा, ये दो रहनुमा हैं जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मैं, मेरी आल औलाद, मेरे आबा व अजदाद सब कुर्बान, आपकी हुर्मत पर सब कुर्बान, जिससे मुसलमानों का बड़ा शदीद दिल दुखा है। और इस पर जो बहुत ही खुशाइन चीज़ है वो ये है कि इसके ऊपर जो मिडल ईस्ट है उन ममालिक ने बड़ा शदीद रिएक्शन दिया। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, जिन्होंने तर्जुमा किया अरबी में उनकी गुफ्तगू का, जो कुछ उन्होंने बोला। और जब वो मिडल ईस्ट अरब ममालिक ने पढ़ा तो उसके बाद बड़ा शदीद उसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया। और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत ही खुशाइन चीज़ है कि मुस्लिम उम्मा ने हक अदा किया और एक होने का सबूत दिया, जिसके बाद इंडियन प्रोडक्ट्स का अरब ममालिक ने मुकम्मल बाइकआउट कर दिया। पाकिस्तान से भी हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनको भी इन तमाम प्रोडक्ट्स का बाइकआउट कर देना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर ट्वीट किया, बिलावल साहब ने ट्वीट किया, मुख्तलिफ रहनुमाओं ने इस पर ट्वीट किया। हम देख रहे हैं कि मजहबी जमात जो है वो भी इसके ऊपर ट्वीट कर रही है। लेकिन क्या सिर्फ ट्वीट करना काफ़ी है? ये इससे बढ़ के हमें कुछ और भी करना होगा। मेरे साथ मौजूद है शनीला बेलगम वाला, जिनका ताल्लुक दुबई से है, पाकिस्तानी है, कराची से। और उनकी जो वजह शोहरत है वो उम्महातुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो उन्होंने सीरीज़ लिखी थी वो है, जिसकी वजह से मैं भी उनका मद्दाह हूँ इस हवाले से। और उनकी मोहब्बत से जो उम्महातुल मोमिनीन के लिए है, कोई भी इनकार नहीं करता। अभी भी इसके ऊपर उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है, उनके फेसबुक पे जाके आप पढ़ सकते हैं। और हर मौके, ऐसे मौके के ऊपर ज़रूर उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आता है, रिएक्शन आता है। मैंने गुजारिश की है उनसे कि वो हमें टाइम दें आज के हमारे इस व्लॉग के लिए, और उनसे कुछ सवालात हम करते हैं। शनीला साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा, जो सवाल मैं आपसे करना चाह रहा हूँ वो ये है कि मुस्लिम उम्मा को क्या रवैया रखना चाहिए इस तरह की सूरत हाल पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु सलाम अला रसूल करीम नबी मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जिस मौजू पे मैं बात कर रही हूँ वो इंतहाई दिल को अफसरदा कर देने वाला और इंतहाई दुखी कर देने वाला है। और जो मुझे जिस चीज़ पे मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस है, शर्मिंदगी है, नदामत है, वो ये है कि इस बार इस मौजू पे हमारे यहाँ बहुत कम आवाज़ उठी है। और जिस तरह का एहतजाज हम पाकिस्तानी मुसलमान अमूमन इन बातों पे करते हैं, इस बार हमने नहीं किया। वो दर्जे का नहीं था, बल्कि मुझे तो पता भी अरब वर्ल्ड से ही चला। और अगर मोहम्मद ज़ुबैर साहब अरबी में इस मलूना की बात को ट्रांसलेट करके सोशल मीडिया पे ना लगाते तो शायद हम ये बात दब जाती, पता नहीं चलती। और फिर अरब वर्ल्ड ने बहुत बेहतरीन एहतजाज किया। सबसे बड़ा ये कि उनको कहा कि आपको हम माशी तौर पे नुकसान हो जाएगा आपका। और ये वो इतना बड़ा थ्रेट था कि मोदी सरकार को इसके ऊपर संजीदगी से गौर करना पड़ा और उस मलूना की उन्होंने पार्टी रुकनियत मुअत्तल कर दी। अच्छा, अब ये है कि मुझे जो चीज़ बहुत दुख दे रही है वो ये है कि हम पाकिस्तानियों ने वो एहतजाज नहीं किया जो हमारा फ़र्ज़ बनता था। क्योंकि अगर हम ये कहते हैं कि अरब वर्ल्ड बहुत ताकतवर है, इन द सेंस कि माशी तौर पे वो हमसे बहुत ज़्यादा मजबूत है, तो हमसे ये नहीं पूछा जाएगा कि आपने किस हद तक एहतजाज किया या आपने क्या ये मिशन पूरा किया। हमसे हमारी बसात के हिसाब से सवाल किया जाएगा कि आपके बस में जो था उसमें आपने क्या किया। तो पाकिस्तानी मुसलमानों को अपने बस में जो भी है वो ज़रूर करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक बात बिल्कुल क्लियर है कि एहतजाज करने का मतलब ये नहीं है कि आप मुल्की इमलाक को नुकसान पहुँचाएं या अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों या मुसलमान बहन भाइयों को किसी भी तरह से नुकसान करें। पुरअमन एहतजाज एक बहुत मौसर हथियार है और वो हमें ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। चाहे आप इंडियन एम्बेसी के आगे एहतजाज करें, आप प्रिंट मीडिया में जाएं, आप प्रिंट मीडिया पे लिखें, आप सोशल मीडिया पे लिखें, आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे लिखें, आपकी जो भी कैपेसिटी है। जैसे फ़र्ज़ करें अगर मेरी वॉल पे आके 100-200 लोग अगर मेरी पोस्ट पढ़ते हैं तो मुझे वो ज़रूर लिखना चाहिए, वो बताना चाहिए कि मुझे से कितनी तकलीफ़ पहुँची है। और ये इंडियन गवर्नमेंट की इंतहाई नाअहली है कि इतने एहतजाज के बाद उन्होंने इस चीज़ का नोटिस लिया। उसी वक्त वो तो इंटरनेशनल प्रोग्राम था ना, वो कैसे चला? और वो जब चल भी गया तो उसी वक्त उसके ऊपर क्यों इक़दाम नहीं किए गए? अच्छा, ये बताइएगा कि क्या पाकिस्तानियों को भी इंडियन प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करना चाहिए जैसे अरब ममालिक ने किया है? पाकिस्तानियों को डेफिनेटली इंडियन प्रोडक्ट्स को बैन करना चाहिए।
کوشش یہ کرنی چاہیے کہ نہ صرف انٹرنلی بلکہ انٹرنیشنلی بھی بین کریں اور کہیں کہ اگر کیونکہ اس وقت جو دنیا جو ہے نا وہ چل رہی ہے، دنیا میں جو جنگ جیتی جاتی ہے نا وہ معاشیات پہ جیتی جاتی ہے. اب آج کل کیونکہ ہم ایک طرح سے کیپٹلسٹ سوسائٹی میں رہتے ہیں تو معاشی طور پہ اگر آپ کسی ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں تو آپ ایک بہت بڑا ان کو دھچکا دیتے ہیں. کیونکہ دیکھیں بہت سمپل سی بات ہے، پچھلے دنوں جب روس سے تیل لینے کے بارے میں بات ہوئی تو بھارتی وزیر خارجہ نے بڑے آرام سے سنا دیا امریکن وزیر خارجہ کو کہ آپ اگر ہم روس سے تیل لیتے ہیں تو یورپی ممالک بھی تو لیتے ہیں، مگر کیونکہ انڈیا ایک بہت بڑی اکنامک مارکیٹ ہے اور امریکہ کو اپنی تجارت وہاں پر، اپنا سامان وہاں پہ بیچنا ہے تو انہوں نے اتنا سٹینڈ نہیں لیا، کیونکہ ظاہر ہے اپنے گاہک کو کون ناراض کرتا ہے. تو جس طرح انڈیا کو اپنی فائنینشیل اسٹرینتھ کی وجہ سے یہ پتا تھا کہ ہم جو ہیں وہ امریکہ کو ٹکا کے سنا سکتے ہیں بیکاز آف دا فائنینشیل اسٹرینتھ، تو اس طرح دوسری دنیا بھی، ساری دنیا بھی انڈیا کو یہ بتا سکتی ہے کہ اگر آپ نے یہ سب کچھ کیا تو پوری مسلم دنیا آپ سے کچھ نہیں خریدے گی. اور اس کا دیکھیں نا، کوئی بھی چیز اگر ہمیں درست کرنی ہوتی ہے، کسی چیز کے بارے میں احتجاج کرنا ہوتا ہے یا کوئی بائیکاٹ کرنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ گھر سے شروع ہوگا. تو سب سے پہلے ہم انڈین پروڈکٹس کا بائیکاٹ کریں پاکستان میں، ڈیفینیٹلی ہر جگہ ہوگا. بلکہ میں تو مجھے اچھی طرح اندازہ ہے کیونکہ میں باہر رہتی ہوں، عرب ملک میں ہی رہتی ہوں، تو مجھے پتہ ہے کہ انڈین پروڈکٹس یہاں پہ کتنی زیادہ ہیں. بلکہ چاول بہت عرصے تک تو مارکیٹ میں، سپر مارکیٹس میں باسمتی میں صرف انڈین چاول ہوتے تھے. یہ تو ابھی میرے خیال میں 2-2.5-3 سال سے پاکستانی چاول نے بالکل بہت اچھا کمپٹیشن دے رہے ہیں انڈیا کو، بلکہ انڈیا سے اچھے چاول پاکستان سے آ رہے ہیں. لیکن یہ کہ انڈیا کو اچھی طرح پتہ ہے کہ اگر عرب ممالک نے بائیکاٹ کیا تو بہت ساری پروڈکٹس جو ہیں وہ اس کو پاکستان آسانی سے ریپلیس کر سکتا ہے. چاول، آٹا، بہت ساری چیزیں ہیں جو پاکستان، جیسے جو ملبوسات کی جو صنعت ہے اس میں پاکستان نے انڈیا کو پیچھے چھوڑا ہوا ہے فی الحال تو عرب ممالک میں. تو اگر یہ فوڈ پروڈکٹس میں بھی آسانی سے چھوڑ سکتے ہیں. حالانکہ جو انڈیا جو ہے وہ سب سے زیادہ بیف ایکسپورٹ کرتا ہے عرب ممالک کو. اچھا، بطور مسلم امہ ہمیں ایسا کیا رویہ رکھنا چاہیے، ایسا کیا اقدامات کرنے چاہیے جس کی وجہ سے آئندہ ایسا کوئی واقعہ نہ ہو پائے؟ مسلمانوں کو، دنیا کے تمام مسلمانوں کو سب سے پہلے تو اپنی اپنی حکومتوں پہ یہ زور دینا چاہیے کہ وہ UN کو مجبور کرے ایسے ریزولوشن پاس کرنے کے لیے کہ اس معاملے پہ بات کرنا بند کی جائے. آپ کسی کے ریلیجس سینٹیمنٹس کو اس طرح مجروح نہیں کر سکتے. آپ چاہے دنیا کے ہر مذہب کے لیے کر لیں، مگر یہ رول بننے ضروری ہیں. آپ کس کو، آپ فریڈم آف اسپیچ کے نام پر لوگوں کو یہ نہیں الاؤ کر سکتے کہ وہ جو چیز چاہے کہیں. اس طرح تو دنیا پھر اگر اس طرح گستاخیوں پہ قتل ہوتے ہیں، اگر اس کی روک تھام نہیں کی جائے تو یہ تو پھر ہوگا. ظاہر ہے آپ کتنا کنٹرول کر سکیں گے. تو اس لیے یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے، بہت بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایسے رولز بنائے جائیں جس سے کسی کے بھی، میں اگین کہہ رہی ہوں، کسی کے بھی مذہبی جذبات مجروح نہ ہوں. ایک آخری سوال آپ سے، عرب ممالک کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں بھارت کو اس کا کتنا نقصان ہوگا؟ عرب ممالک نے جو پالیسی اس بار رکھی ہے انڈیا کو سیدھا کرنے کی، وہ بہترین رکھی ہے. ورنہ اتنا جلدی مودی سرکار نے اسے معافی منگوا کے اس کی رکنیت کینسل کر دی. یہ بہت کم ٹائم میں ہوا، کیونکہ انڈیا کو اچھی طرح پتا تھا کہ میں بہت زیادہ ڈپینڈ کرتا ہوں معاشی طور پہ عرب ممالک پہ، کیونکہ یہاں کی مارکیٹس میں انڈین پروڈکٹس بہت زیادہ استعمال ہوتی ہیں اور مطلب بلینز آف ڈالرز کا مطلب ان کی انکم ہے. تو وہ کیسے اس کو اپنے ہاتھ سے جانے دے سکتے ہیں؟ اور دوسری بات میں نے پہلے ہی کہا کہ اگر انڈیا پیچھے ہٹا تو ڈیفینیٹلی پاکستان اس کو ریپلیس کرنے کے لیے ہے.
دوسرا یہ ایک چیز اور بھی ہے، مودی سرکار کو یہ بھی اچھی طرح پتا تھا کہ انڈین ورک فورس جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے گلف کنٹریز میں، سب سے زیادہ بھارتی باشندے ہی عرب ممالک میں کام کرتے ہیں. تو اگر اس بار صرف تجارتی بائیکاٹ پہ اگر بات نہ بنتی تو پھر دوسرا یہ انڈینز کے ویزے بین ہونا ہوتا. اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اگر انڈیا بہت زیادہ جو اپنا ریونیو ہے وہ زر مبادلہ ہے جو وہ بیرون ممالک میں مقیم انڈین سے جنریٹ کرتا ہے، تو یہاں پہ بھی دو نقصان ہوتے ہیں. ایک تو ریونیو بند ہو جاتا، زر مبادلہ بند ہو جاتا، اور دوسرا پھر اتنے لوگ واپس آتے جو، اور پھر انڈیا کی بے روزگاری، ایک تو پہلے ہی وہ اتنا اوور پاپولیٹڈ کنٹری ہے، تو اس کے بعد اگر یہ سارے وہاں سے نوکری سے نکالے جاتے تو پھر کیا انڈیا کی اکنامی کا کیا حشر ہوتا. تو مودی سرکار کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی، مت یہی ہوتا. لیکن مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی مسلمانوں کو، بلکہ دنیا کے ہر مسلمان ملک کو یہ بات مودی سرکار سے کہنی چاہیے کہ صرف ایک گمنام سی اسپوک پرسن کے معافی مانگنے سے بات ختم نہیں ہوتی، کیونکہ وہ مودی کی اسپوک پرسن تھی، بی جے پی کی اسپوک پرسن تھی. تو پارٹی سطح پہ بلکہ مودی کو انڈین مسلمانوں سے، صرف انڈین مسلمانوں سے نہیں، دنیا کے تمام مسلمانوں سے معافی مانگنی چاہیے. یہ ایک بالکل جائز بات ہے اور یہ جائز مطالبہ ہے جو میرے خیال میں بھارتی حکومت کو ضرور پورا کرنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا شریلا بیگم والا. آپ نے بڑے بھرپور انداز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان سے محبت آپ کی جو ہے وہ آپ کے ہر لفظ سے ہمیں نظر آتی ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ پر، آپ کے آباء و اجداد پہ اپنا اللہ خاص کرم کرے، رحمت کرے، اور ہم سب کو بھی یہ توفیق دے کہ ہم بھی ایک سچے مسلمان اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہمارے دلوں میں مزید بڑھے، اور اس طرح کے واقعات جو ہے وہ رکیں، اور ہر پاکستانی، ہر مسلمان وہ یہ ان تمام چیزوں پر عمل کر سکے، تاکہ آئندہ کسی کو جرأت نہ ہو کہ وہ اس طرح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کا سوچے بھی. بہت شکریہ. آج کے ہمارے اس بلاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.